بسم اللہ الرحمن الرحیم نہایت خلوص احترام اور محبت کے ساتھ السلام علیکم اپنے چینل گھر کا ریڈیو میں آج کی نئی آڈیو اور ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہیں تو آئیے ہمیشہ کی طرح اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں نور بصیرت سے تلاوت کلام پاک سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں سید ثاقب علی شاہ کی آواز میں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق اللہ العلی العظیم تلاوت کلام پاک آپ نے سنی آواز تھی سید ثاقب علی شاہ کی اور اب ہمارے چینل کی ایک اور خوبصورت آواز ڈاکٹر ثنا پیش کر رہی ہیں حمد باری تعالی اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک میری بے خودی مٹا دے میری بے خودی مٹا دے دونوں جہاں کے مالک اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 برسوں سے آرزو ہے طیبہ کی جستجو ہے برسوں سے
آرزو ہے تیبہ کی جوست جو ہے ایک بار ہی دکھا دے ایک بار ہی دکھا دے ہر سال ہی دکھا دے رمضان میں مدینہ اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 سبحان اللہ ماشاء اللہ ڈاکٹر ثنا اور اب نعت بحضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آواز ہے ہمارے چینل کی سب سے چھوٹی ساتھی سیدہ غوثیہ فاطمہ کی. سماعت فرمائیے نعت رسول مقبول. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سنت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے کہا درو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سنت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے کہا درو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹی سے بولا پتھر لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے پوچھے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ